इस वक्त हमारे साथ साबिक सदर पाकिस्तान जनरल रिटायर्ड परवेज मुशर्रफ ने हमें ज्वाइन किया है। उनसे सूरत हाल पर जानते हैं। और ज़ाहिर है आप बड़ी मौजूद शख्सियत हैं, भारत से बड़े इस हवाले से मामलात भी रहे हैं, गुफ्तो शनीद के हवाले से भी, और भारतीय जो दावे हैं जारहियत के, जंग के, उससे भी आप निमटते रहे। जनरल साहब बहुत शुक्रिया AY न्यूज़ से बात करने के लिए। गुज़िश्ता रात जो वाक़या हुआ उस पर भारत का दावा, भारत का मीडिया इस वक्त एक जंग का माहौल क्रिएट किया हुआ है और वो कहते हैं कि हमने बड़ा कैंप जो है जैश ए मोहम्मद का पाकिस्तान में जाकर उसको उखाड़ फेंका है, 300-200 अफराद मार दिए हैं। जबकि पाकिस्तान ये दावा मुस्तरद कर रहा है और कह रहा है कि ऐसा कुछ नहीं हुआ। आप क्या कहिएगा सारी सूरत हाल पे? देखिए, मुझे पूरी डिटेल में ये इशू नहीं पता है जो मैं अभी मालूम करूंगा, लेकिन मुझे जो पता हुआ है उनके 2 जहाज अंदर आए हैं और उसकी जवाबी हमले में हमारे भी जहाज ऊपर गए, उनको चैलेंज किया उन्होंने और फिर उसके वो भाग गए ना। अगर ये बात हुई है तो और भी अगर वो जहाज भेजते हैं तो मुझे पूरा यकीन है पाकिस्तान एयरफोर्स उनको उनके मुकाबले के लिए तैयार होगी और इक्वल मुकाबला करेगी। और मुझे बहुत उम्मीद है कि पाकिस्तान एयरफोर्स उनको मुंह तोड़ जवाब देगी और हम लोगों को जो वो धमकियां दे रहे हैं वो कामयाब नहीं होंगी। यही मैं कहना चाहूँगा और यही हमें करना चाहिए। जनरल साहब क्या कहेगा, जब भी भारत में इलेक्शन आते हैं भारत इस तरह के मिस एडवेंचर करता है, फिर उसके पोल भी खुल जाते हैं। सर्जिकल स्ट्राइक पठानकोट वाक़े वाले की भी मामला सबके सामने आ गया। फिर पुलवामा हमले में कहा अब्दुल रशीद गाजी ने हमला कराया। अब्दुल रशीद गाजी तो 2007 में ही मार दिए गए थे। तो क्या कहिएगा आप, भारत इस तरह करके कब तक बेवकूफ़ बनाता रहेगा अपनी आवाम को? हाँ, वो ये मोदी तो बिल्कुल बना रहा है और पहले भी ये यही होता रहा है। बिल्कुल आपने सही कहा है कि ये हमेशा कोई इलेक्शन बनता है तो वो इस किस्म की कार्रवाई करते हैं ताकि अट्रैक्शन उस तरफ जाए, डिस्ट्रैक्शन हो उनके मेन इशू से। और ये जो पार्टी है जो ये करवा रही है, जो पावर में है, वो दूसरी पार्टी को हरा सके और ये इलेक्शन में वो जीतें। यही उनका हमेशा हरबा होता है और अभी भी मेरे ख्याल में वो यही कर रहे हैं कि अभी वहाँ देख रहे हैं आपके कांग्रेस पार्टी जो है वो ऊपर उभर रही है। उधर सोनिया गांधी आ गई हैं और उन्होंने काफी पॉपुलैरिटी गेन कर लिया है और इनको डर लग रहा है कि वो अगले इलेक्शन में, अभी जो मई में होंगे इलेक्शन, उसमें ये हार जाएंगे। तो इसलिए इन्होंने ये हरबा इस्तेमाल किया है कि वो हारे नहीं और जीतें। यही उनका प्लान है एंड आई एम श्योर ये हमेशा गलत होता है ये प्लान। इस तरीके से इलेक्शन जीते नहीं जाते। तो जनरल साहब, पाकिस्तान का लाइन ऑफ एक्शन क्या होना चाहिए? अहम इजलास हुए हैं, NSA का इजलास हुआ है जिसमें तय पाया है कि हम वक्त और जगह का तयन करेंगे लेकिन हम जवाब जरूर देंगे भारत को। हाँ बिल्कुल बिल्कुल, मैंने कई दफा कहे देखे जगह, कोई ऐसी जगहें हैं जहां वो हमें नुकसान पहुंचा सकते हैं, लेकिन हमारे लिए भी कोई ऐसी जगह है, लाइन ऑफ कंट्रोल की मैं बात कर रहा हूँ अभी, जहां हम उन्हें उतना ही नुकसान पहुंचा सकते हैं जितना वो समझते हैं हमें नुकसान पहुंचाएं। तो हमें इस वक्त हमारी हिकमत अमली तो यही होनी चाहिए कि हमारी फौज को मुतय्यन करे कि कौन सी जगह है जहां हम उनको काउंटर कर सकते हैं, उसी तरीके से हम उनके ऊपर अटैक और हमला कर सकते हैं जैसे उन्होंने किया है। उसकी तैयारी करके प्लान बनाकर अपनी सही अमाउंट फोर्स जो है उस जगह पे जहां हमने एक्शन करना है उधर तैयार खड़ी रखनी चाहिए कि अगर वो कुछ करते हैं जहां उनको फायदा है, हम इधर जरूर उनके ऊपर अटैक करें। मतलब मेरा तो ये फाइनल, बिल्कुल मैं हमेशा कहता रहा हूँ कि ईंट का जवाब जब हम पत्थर से नहीं देंगे, और ये जो मैं ये भी कहता रहा हूँ कि ये फोर्स जो है ना, मेंटेनेंस ऑफ फोर्स जो है वो डिटरेंस नहीं है। हम डिटरेंस रखना चाहते हैं कि हमें छेड़ो मत। अच्छा। और अपना आप करें, हमें मत छेड़ो। तो ये डिटरेंस जो है सिर्फ फोर्स की अवेलेबिलिटी, फोर्स की प्रेजेंस से नहीं होती है, ये फोर्स की इंटेंट टू यूज से होती है। अभी अगर हम फोर्स रखी भी है हमने बहुत जबरदस्त,
اور ہم اس کو استعمال کے قابل نہیں ہیں یا استعمال کرنے سے ڈرتے ہیں تو وہ کوئی بالکل یہ وہ نہیں ہے، کامیاب ہم نہیں ہوں گے. ہمیں انٹینٹ ٹو یوز دکھانا چاہیے، اس سے ہمیں ریٹرن صحیح ملے گا پاکستان کو. اچھا جنرل صاحب یہ بتائیے گا، 2:55 پر رات گئے جہاز انٹر ہوتے ہیں، 3 سے 4 میل اندر داخل ہوتے ہیں مظفر آباد میں ایل او سی کو کراس کر کے، اور 2:58 پر واپس چلے جاتے ہیں. یہ ڈیٹیل اب تک سامنے آئی ہے. کچھ لوگ رسپانس ٹائم پر سوال اٹھا رہے ہیں، امیڈیٹ رسپانس ہونا تھا، گرا دینے تھا جہازوں کو. کیا یہی رسپانس ٹائم ہوتا ہے یا اس سے زیادہ معاملہ پہلے بھگایا جا سکتا تھا انہیں؟ نہیں دیکھیں، وہ بالکل یہ رسپانس ٹائم ٹھیک ہے اور زیادہ اچھا ہونا چاہیے. بات یہ ہے کہ یہ 2002 میں ان لوگوں کا انٹینشن انہوں نے دکھائی دی. جب ہم کنفرنٹ کیا ہم نے ایک دوسرے کو، تو انڈین انٹینشن دکھائی کہ وہ اٹیک کرنے والے ہیں کشمیر کے اندر، آزاد کشمیر میں. یہ مجھے خبر ISI نے دی ہمیں کہ یہ وہ کرنے والے ہیں، اور ایک دفعہ تو بلکہ یہ ہوا کہ انہوں نے کہا کہ یہ بالکل ممکن ہے کہ یہ کل کرنے والے ہیں، آج رات کو بلکہ کرنے والے ہیں. تو میں نے ایئر اور نیول چیف کو بلایا اپنے گھر آرمی ہاؤس میں، اور وہاں ہم بیٹھے اور میں نے ایئر چیف کو بتایا کہ آپ اپنی تمام ایئر فیلڈز کو، تمام کو کھلے اوپن میسیجز دیں کہ جو ہی اٹیک کرتے ہیں اتنی ہی جلدی ہمیں ان پہ کاؤنٹر اٹیک کرنا ہے رات ہی کو، اور اس کے باوجود اس کے علاوہ ہم اگلے دن بھی صبح سویرے ایک اور دفعہ اٹیک کریں گے اوپر. یہ کھلے اوپن میسج ہم نے بھجوائے. جب یہ بھجوائے تو ہمارا انٹینٹ ٹو یوز فورس کلیئر ہو گیا، اور اللہ کے فضل کرم سے وہ نہیں آئے، وہ آ نہیں سکے، ڈر گئے. تو اس لیے یہی کرنا چاہیے. انٹینٹ ٹو یوز، ہمارے پاس فورس تیار ہونی چاہیے اور ہم دکھائیں انڈیا کو کہ ہم یوز کریں گے اس فورس کو. اور جنرل صاحب پلوامہ حملے کو ہی بنیاد بنایا، اسی کو جواز بنا کر پاکستان میں یہ کارروائی کرنے کی کوشش کی بھارت کی جانب سے کی گئی ہے. پلوامہ حملے پر آپ کیا کہیں گے؟ بھارت بے نقاب ہو رہا ہے، بھارت کے جھوٹ بے نقاب ہو رہے ہیں، بھارت نے سارا ڈرامہ کیا، یہ ان کے اندر سے آوازیں اٹھ رہی ہیں. آپ اس پر کیا کہیے گا؟ ہاں، یہ بہت یہ قیاس رائیاں ہیں کہ یہ اس قسم کے ایکشن جو ہیں جان کے کرواتے ہیں، خود کرواتے ہیں. بلکہ سو مچ سو کہ یہ بامبے اٹیک جو ہے اس کے اوپر ایک جرمنی سے ایک آدمی نے کتاب لکھ دی ہے اسی انسیڈنٹ کے اوپر، اسی ایکشن کے اوپر، کہ یہ ایکچولی انڈیا کا خود آرٹیکولیٹڈ تھا. انہوں نے یہ کچھ ایسے نہیں ہوا ہے، خود انہوں نے کروایا ہے یہ. اب یہ اس قسم کی باتیں یہ کرتے ہیں اور نام پاکستان کا ڈال دیتے ہیں، پاکستان کی ایجنسیز کو بدنام کرتے ہیں، آرمی فوج کو بدنام کرتے ہیں، اور پھر ہماری جو یہ مجاہدین ہیں ان کو بدنام کرتے ہیں. تو انفارچونیٹلی یہ تو ان کی عادت ہے. اب اس سے ہمیں گھبرانا نہیں چاہیے. نو پرابلم، اسی کا مقابلہ کرنا ہے. اور جنرل صاحب ایک فیصلہ یہ بھی ہوا ہے کہ میڈیا کو لایا جائے گا، اس جگہ کا معائنہ کرایا جائے گا. پٹھان کوٹ واقعے کے بعد جو سرجیکل اسٹرائک کے دعوے تھے بھارت کے، وہ بھی بے نقاب کیے گئے تھے. یہ فیصلہ کیسا فیصلہ ہے اور عالمی سطح پر کس طریقے سے بھارت کو بے نقاب کرنا چاہیے؟ ہاں، عالمی طور پہ تو بے نقاب کرنا چاہیے انہیں، لیکن ادھر یہ یاد رکھیں کہ عالمی طور پہ ملکوں کی رسپانسز جو ہوتی ہیں وہ اس ملک کی اپنی طاقت اور اس کی اپنی انفلوئنس دنیا میں، ریجن میں وہ کیا ہوتی ہے اس پہ بڑا ڈیپینڈ کرتا ہے. اب ہندوستان کی انفلوئنس ہمارے سے زیادہ ہے، تو وہ اس لیے یہ کر جاتے ہیں کہ وہ ہمارے خلاف اس قسم کا پروپیگنڈا کریں اور سکسیڈ بھی ہوں. تو لیکن ہمارا کام یہ ہے کہ ہمارے اپنے جو دوست ہیں اور خاص دوست جو ہیں جو اپنی فورس یوز کر سکتے ہیں ہمارے فیور میں،
ان کو استعمال کرنا چاہیے اور ہم کاؤنٹر کریں یہ انڈیا کے اس قسم کی جو عزائم ہیں ان کے جو اس کو کاؤنٹر کریں ہم. اب یہی ہو سکتا ہے. انٹرنیشنلی تو یہی ہوگا اور جو لوکلی اس کا میں نے بتا دیا آپ کو جواب, اینٹ کا جواب پتھر سے. بالکل آپ نے کہا. بہت شکریہ جنرل ریٹائرڈ پرویز مشرف صاحب ABI نیوز سے بات کرنے کے لیے. جنرل ریٹائرڈ پرویز مشرف کہہ رہے تھے کہ پلوامہ حملے میں بھی بھارت نے حملے خود کرائے, الزام پاکستان پر دھر دیا. کلبھوشن کیس میں بھی بھارت عالمی سطح پر بے نقاب ہو رہا ہے اور بھارت عالمی سطح پر تنہا ہو گیا ہے, اس لیے ہاتھ پاؤں مار رہا ہے اور ایسی حرکتیں کر رہا ہے. پاکستان کو چاہیے اپنے دوست استعمال کر کے ایسی صورتحال کو کاؤنٹر کرے. بھارت عالمی سطح پر اثر رسوخ استعمال کر کے پاکستان مخالف پروپیگنڈا کرتا ہے. پاکستان کو چاہیے کہ بھارت کا پروپیگنڈا مسترد